الفرجة حط شيء لك كريمة شادية اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوال كل هم مغم سينجلي بولايتك يا علي یا علی پھول اور گوشت سے سفید دودھ پیدا کیا. ابتدا اس خدا بزرگ برتر کے نام سے جس نے جگنو کو رات میں چمک نہ سکا. ابتدا اس مالک حقیقی کے نام سے جس نے سینوں کو دھڑکنوں سے سجا دیا. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم والا بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس تقریب کے آغاز میں میں درخواست کر رہا ہوں نواب وزیر صاحب سے کہ تشریف لائیے. رحمان عبد الرحمان صاحب سے پلیز پریزنٹیشن آف شارٹ سورہ نعرہ صلی اللہ علیہ وسلم. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا سين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين صدق الله العلي العظيم. لا تقل شيعة هواة علي لا تقل شيعة هواة علي إن في كل منصف شيعيا هو فخر التاريخ لا فخر شعب يصطفيه ويدعيه وليا وإذا لم يكن عليا نبيا فلقد كان خلقه نبويا جلجل الحق في المسيحي حتى عدت من بعد طرفه علويا يا سماء اشهدي ويا أرض قري واخشعي إنني ذكرت عليا سفر خير الأنام من بعد طه لم ير الكون مثله آدميا صلوات بر محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم محمد وآل محمد. اس سے پہلے کہ میں اس تقریب باسعادت جشن ولادت امام علی اس تقریب کو آگے بڑھاؤں ایک اناؤنسمنٹ اور تھوڑی سی گزارشات. ہمارے پاس تقریباً میرے پاس اس وقت نام دس حضرات اور منقبت خاموں شاعر حضرات کے ہیں جو نذرانہ امامت میں یہاں پر ہدیہ پیش کریں گے اور جو حضرات اس میں آئے اور آتے رہیں گے. مجھے پتہ لگا کہ پڑھنے والے اور آ رہے ہیں تو میں اس میں ایڈ کرتا رہوں گا اور جس کی جہاں پر کہیں جس کو میں بلاؤں اور اس کا وہ مناسب جگہ نہیں ہے تو میں معذرت خواہوں. مجھے نہیں پتا کس کو کہاں بلانا ہے کیونکہ یہاں سے واقف نہیں ہوں. اس کے ساتھ ہی ایک اور اناؤنسمنٹ ہے جو 23 مئی کو اسی امام بارگاہ میں جشن ولادت امام حسین حضرت عباس کے سلسلے میں منعقد ہو رہا ہے. آپ تمام حضرات سے شرکت کی درخواست ہے اور اگین 23 مئی 6 بجے شام. پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ تمام حضرات و مومنین کو آپ تمام مومن حضرات مومنات کو ولادت باسعادت امام علی مولا متقیان حیدر کرار غیر فرار امام برحق خالق کل غالب علی ابن ابی طالب کی ولادت و سعادت بہت بہت مبارک. صلی اللہ. اور اس کے ساتھ ہی میں درخواست گزار ہوں جناب صاحبزادے حیدر ندی صاحب سے کہ تشریف لائیے اور بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت پیش کرے. پر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وعلیکم السلام.
ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے توفیقات میں اضافہ کرے بر محمد وآل محمد صلوا اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اس کے ساتھ میں درخواست گزار ہوں جناب میر صاحب مقار صاحب سے تشریف لائیے بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت عقیدت کے لیے نعرہ صلوات کے ساتھ. ایک اور صلوات آپ سب کو جشن مولا علی مبارک. شروع کرنے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ہم سب سبت جعفر صاحب کے لیے ایک سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں. عشق حیدر جیت گیا اس موضوع پہ ایک منقبہ. عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا. وارے کیا سرداری ہے شاہی ہمیشہ ہاری ہے تخت شہی کا ہو گیا تخت و ذکر علی کا جاری ہے ذکر علی کا جاری ہے اہل سقیفہ اہل سقیفہ ہار گئے تم قوم کا منبر جیت گیا جیت گیا. حیدر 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 عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا. کتنے دھماکے تم نے کیے پھر بھی کہاں معصوم ڈرے ہستی ہے خود موت بھی تم پر بچوں سے تم ہار گئے ہاں بچوں سے تم ہار گئے. ناد علی جو جو سن کے پیا تو شیر مادر جیت گیا جیت گیا. حیدر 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 عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا. قسمت نسل امیہ کی جیت گیا پھر ابن علی روزہ جب مسمار کیا تو لاش سلامت ہی نکلی ہاں لاش سلامت ہی نکلی. آؤ مبارک آؤ مبارک باد نے اس کو پھر وہی نوکر جیت گیا جیت گیا. حیدر جیت گیا ساتھ علی کے جائے گا سوئے جنت مت والا روئیں گے ہم پر ہنسنے والے جب یہ کہے گا ان سے خدا جب یہ کہے گا ان سے خدا. شیعہ کافر شیعہ کافر کہنے والوں دیکھ لو کافر جیت گیا جیت گیا. عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا.
ناظم نظم محفل ہے قرب میثم حاصل ہے ذکر علی کا کرتا تھا اب ذکر علی میں شامل ہے ذکر علی میں شامل ہے ہار گئے ہار گئے سب دشمن ہے در صدت جعفر جیت گیا جیت گیا حیدر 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 عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا اہل ستم کے ہوش اڑے اس نے کی تبلیغ ایسے حیدر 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 رک نہیں پایا دنیا سے رک نہیں پایا دنیا سے کہتی ہے یہ لال کلندر جیت گیا جیت گیا حیدر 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 عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا ساتھ علی کے جائے گا سوئے جنت مت والا روئیں گے ہم پر ہنسنے والے جب یہ کہے گا ان سے خدا جب یہ کہے گا ان سے خدا شیعہ کافر شیعہ کافر کہنے والوں دیکھ لو کافر جیت گیا جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا کتنے دھماکے تم نے کیے پھر بھی کہاں معصوم ڈرے ہستی ہے خود موت بھی تم پر بچوں سے تم ہار گئے ہاں بچوں سے تم ہار گئے ناد علی جو ناد علی جو سن کے پیا تو شیر مادر جیت گیا جیت گیا حیدر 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 عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا اہل ستم کے ہوش اڑے اس نے کی تبلیغ ایسے حیدر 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 رک نہیں پایا دنیا سے رک نہیں پایا دنیا سے کہتی ہے یہ کہتی ہے یہ زندگی دردی لال کلندر جیت گیا جیت گیا حیدر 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 عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا عشق حیدر جیت گیا شکر ادا کر مادر کا نوکر ہے تو حیدر کا تیرے عقیدے میں ہے تکلم کام کیا ہے خنجر کا کام کیا ہے خنجر کا جب بھی منافق جب بھی منافق آئے مقابل بندہ قمبر جیت گیا جیت گیا حیدر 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 عشق حیدر جیت گیا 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 یہ تھے میثم وقار جو کربلا کے جو عزادار نظر آتے ہیں کربلا فرش پر عشق کے زبان
هزار نظر آتے ہیں کربلا چمن چمن کلی کلی علی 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 نگر نگر گلی گلی علی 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 علی
میری نس نس بولے ہر سانس پکارے ہر دھڑکن بولے علی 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 مولا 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 علی مولا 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 تو بندہ ہے تو بندہ ہے مگر سب کو نظر آئے سچ کہہ کے کبھی اپنے سے پچھتائے نہیں ہم کردار یہ کہ اپنے سے شرمائے نہیں ہم سچ کہہ کے کبھی شرمائے نہیں ہم کردار یہ کہ اپنے سے پچھتائے نہیں ہم زندہ کی دوریاں ہیں تیری نہ شناساں زندہ کی دوریاں ہیں دیری نہ شناساں پہنچے ہیں سردار تو گھبرائے نہیں ہم اب یہ شعر میں نے اس لیے میں نے پڑھا ہے کہ میں تھوڑی سی گزارشات اور کرنا چاہ رہا ہوں کہ تمام پڑھنے والوں سے گزارش ہے کہ ٹائم کا خیال رکھیں ٹائم اس وقت 10 بجنے والے ہیں ایک ایک پڑھیں مناسبت سے پڑھیں اتنا اچھا پڑھیں کہ وہ یادگار بن جائے محفل مولا ہے یا علی بھی کہہ دیں گے تو وہ مقبول ہو جاتا ہے ماجد بھائی کی طرح اس کے ساتھ ہی میں درخواست گزار ہوں تمام حضرات سے جن کو دیوار نہیں چاہیے وہ آگے آگے آ جائیں اور دیوار جن کو نہیں چاہیے وہ بھی آگے آ جائیں بر محمد و آل محمد صلوات بر محمد و آل محمد صلوات اب کامل صاحب سے درخواست ہے کہ تشریف لائیے بارگاہ محمد میں نذرانے عقیدت کے لیے نعرہ صلوات کے ساتھ سب سے پہلے تو آپ تمام حضرات کو جشن مولا کائنات بہت بہت مبارک ایک بار سلوات ہمت یہ کس میں در خیبر کو اکھاڑے
انتر کو کرے زیر اور مرحب کو پچھاڑے گہوار میں لیٹے استر کو بھی پھاڑے ڈوبے ہوئے سورج کو جو مغرب سے نکالے ڈوبے ہوئے سورج کو جو مغرب سے نکالے یہ کون جاہد کا مظہر کون ولی ہے یہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے یہ مولا علی ہے یہ مولا علی ہے یہ مولا علی ہے یہ مولا علی ہے کعبے میں ہے مولود کسی پی میں گوہر ہے یہ نور کی بارش ہے کہ حوروں کا سفر ہے دیوار بنی در یہ ہے در کا اثر ہے مکے کی فضاؤں میں پھیلی کیسی خبر ہے کس نور سے ملنے کو چلے نور وفی ہے یہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے یہ مولا علی ہے یہ مولا علی ہے معراج ہوئی عرش کی جب آئے محمد دیدار کی الفت میں پہنچ پائے محمد آواز تھی مانوس نہ گھبرائے محمد چاہا کہ کرے سوال گھب چاہا کرے سوال کے شرمائے محمد آواز یہ کس کی ہے جو پردے سے چلی ہے یہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے یہ مولا علی اللہ کا ولی لم یزل مولا علی ہے اللہ کا ولی لم یزل مولا علی ہے احمد کا دفین کشف ولی مولا علی ہے احمد کا وسیع کشف ولی مولا علی ہے خیبر کا گنی ناد علی مولا علی ہے خیبر کا گنی ناد علی مولا علی ہے محشر کا شفیع نور جلی مولا علی ہے محشر کا شفیع نور جلی مولا علی ہے کہتا ہے تقی کہتا ہے تقی ہے وہی ہے جو کا سکی ہے یہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے یہ مولا علی ہے یہ مولا علی ہے اللہ کا ولی لم یزل مولا علی ہے احمد کا وسیع کشف ولی مولا علی ہے خیبر کا گنی ناد علی مولا علی ہے محشر کا شفیع نور جلی مولا علی ہے کہتا ہے تقی ہے وہ بھی سکیوں کا سکی ہے یہ مولا علی مولا علی مولا علی ہے یہ مولا علی ہے یہ مولا علی ہے یہ مولا علی ہے علی کو کون جانے گا کہاں پر فیصلہ ہوگا علی کو کون جانے گا کہاں پر فیصلہ ہوگا علی کیا ہے علی جانے علی کو ہی پتا ہوگا علی کیا ہے علی جانے علی کو ہی پتا ہوگا عزام علی آئے تو کہتے ہو کہ باطل ہے عزام علی آئے تو کہتے ہو کہ باطل ہے علی کعبے میں آیا ہے بدا کعبے کا کیا ہوگا اس کے ساتھ میں درخواست گزار ہوں جناب سید مقصود حسین جعفری صاحب سے
تشریف لائیے بارگاہ امامت میں نذرانے عقیدت کے لیے نعرہ سلوات کے ساتھ ان کا استقبال کیجیے. اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے اندر کی جو دبھال ہے باہر سنائی. اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے اندر کی جو دمہار ہے باہر سنائی دے اور پروردگار جشن میں اتنا کرم تو کر ہر ماتمی کو آج کل اندر دکھائی. اور حالات کیا ہے, منظر کشی کیا ہے کہ آغوش میں رسول کی عصمت معاب, آغوش میں رسول کی عصمت معاب تھا یا پھر فلک کے ہاتھ پہ وہ بھوت راب. آغوش میں رسول کی عصمت معاب تھا یا پھر فلک کے ہاتھ پہ وہ بھوت راب تھا. بڑی توجہ دیکھا اسے کہ دیکھنا جس کو ثواب تھا, دیکھا اسے کہ دیکھنا جس کو ثواب تھا. اور پہلا ہی مصطفیٰ کا علی سے خطاب تھا, کہنا اللہ کی مثل تو بھی میرے آس پاس تھا لیکن میں تیرے واسطے پھر بھی اداس تھا. اللہ رسول فرما رہے ہیں سرکار امیر نو اکھا تے لگا رہے ہیں کھانے لگی تھی گرمی ہے حالات یا علی, کھانے لگی تھی گرمی ہے حالات یا علی, تیرے بغیر سنتے دل رات یا علی, کھانے لگی تھی گرمی ہے حالات یا علی, تیرے بغیر سنتے دل رات یا علی, اور دل میں چھپے ہوئے تھے جذبات یا علی, تھا کون جو سمجھتا میری بات یا علی. دل میں چھپے ہوئے تھے, دل میں چھپے ہوئے تھے جذبات یا علی, تھا کون جو سمجھتا میری بات یا علی. وہ سرکار نے تو آ گیا ہے اب کوئی رنج و علم نہیں, تیری مدد بھی نصرت یزدا سے کم نہیں. اور خدا کا رسول سرکار امیر کو ہاتھوں پہ لے کے کہہ رہے ہیں کہ تہذیب اس شہر میں ہے ویران یا علی. بڑی توجہ, تہذیب اس شہر میں ہے ویران یا علی, میں تھا یتیم بے سر و سامان یا علی. تہذیب اس شہر میں ہے ویران یا علی, میں تھا یتیم بے سر و سامان یا علی, گھر لے گئے مجھے چچا عمران یا علی, گھر لے گئے مجھے چچا عمران یا علی, میں ہوں تمہارے باپ کا احسان یا علی.
گھر لے گئے مجھے چچا عمران یا علی میں ہوں تمہارے باپ کا احسان یا علی بڑی توجہ اور اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں جو مجھ کو مانتا ہے پر عمران سے دور ہے کچھ اور ہو نہ ہو وہ منافق ضرور ہے گردِ گناہ میں ہے زمانہ آٹا ہوا سارا معاشرہ ہے ستم پر ڈٹا ہوا اور انسان اپنے آپ سے بھی ہے کٹا ہوا بڑی تو جو میں نے ایک لفظ کہنا ہے جس جس کو سمجھ آ گئی ٹھیک ہے اگر گزر گیا اس کو اوپر سے تو اس کی مرضی بڑی تو جو میں کہہ رہا ہوں کہ سارا معاشرہ ہے ستم پہ ڈٹا ہوا خدا کا رسول علی سے کہہ رہا ہے انسان اپنے آپ سے بھی ہے کٹا ہوا اور ظلم یہ ہے کہ سلطان بننا چاہتا ہے ہر ایک چھٹا ہوا انسان اپنے آپ سے بھی انسان اپنے آپ سے بھی ہے کٹا ہوا اور سلطان بننا چاہتا ہے ہر ایک چھٹا ہوا اور دھیمک لگی ہوئی ہے زمین کے شباب کو یہ عرض ڈھونڈتی ہے کسی بھوت راب کو یہ عرض ڈھونڈتی ہے کسی بھوت راب کو بڑی توجہ سرکار نے کہ علی قرآن پڑھ امیر کہہ رہے ہیں اللہ کا رسول قرآن کیوں پڑھ جبکہ قرآن میرے سامنے کوئی مجبوری سرکار کہہ رہے ہیں نہیں علی قرآن پڑھو ضروری ہے کیوں اس لیے کہ معصومیت کا دائمی فرمان نشر معصومیت کا دائمی فرمان نشر کر ماں باپ کے وقار کی برہان نشر کر ماں باپ کے وقار کی برہان نشر کر پڑھ کے قرآن باپ کا ایمان نشر کر پڑھ کے قرآن باپ کا ایمان نشر کر انسانیت کے دل پہ یہ اعلان نشر کر کہنا او بنت اسد کے لال کو قرآن آ گیا کافر کے گھر کا حاشم مسلمان معصومیت کا دائمی فرمان نشر کر ماں باپ کے وقار کی برہان نشر کر ماں باپ کے وقار کی برہان نشر کر پڑھ کے قرآن باپ کا ایمان نشر کر اور انسانیت کے دل پہ انسانیت وہ انسان نہیں ہو سکتا جو اب بھی اس کو کافر کہتا ہے اور پڑھ کے قرآن باپ کا ایمان نشر کر انسانیت کے دل پہ یہ اعلان نشر کر وہ بنت اسد کے لال کو قرآن آ گیا کافر کے گھر کا حاشم مسلمان آ گیا بس آخری چیز اجازت چاہتا ہوں سرکار علی سے باتیں کرتے کرتے پوچھے جا رہے ہیں سرکار امیر کہتے ہیں کہ سرکار میں مہمان آپ کا ہوں باتیں ہی پوچھیں گے یا کوئی لنگر شنگر بھی ملے گا کوئی لنگر بھی ملے گا سرکار نے اپنی زبان سرکار امیر کے منہ میں رکھی اور کیا منظر تھا کہ منہ میں چمن کے منہ تھا ولایت کے پھول کا منہ میں چمن کے منہ تھا ولایت کے پھول کا یا پھر دہن میں اصل کے چشمہ حصول کا یا پھر دہن میں اصل کے چشمہ اصول کا اور سارے عرب کو یہ تھا اشارہ رسول کا بات سمجھنے والی ہے سارے عرب کو یہ تھا اشارہ رسول کا ہم سے نہ مانگنا کبھی رشتہ بطول کا
کا اصول کا سارے عرب کو یہ تھا اشارہ رسول کا ہم سے نہ مانگنا کبھی رشتہ بطول کا کیوں کیوں اس کے لئے کہ اشرف ہے ہم اور ہم ہی نے نشان دی ہم نے خدا کے گھر میں علی کو زبان دی محشر میں مریدوں سے کچھ استاد کہیں گے محشر میں مریدوں سے کچھ استاد کہیں گے ہم آپ ہیں پریشان تمہیں اپنی پڑھیے محشر میں مریدوں سے کچھ استاد کہیں گے ہم آپ ہیں پریشان تمہیں اپنی پڑھی ہے جائیں تو کہاں جائیں حق چھینا تھا جس کا جائیں تو کہاں جائیں حق چھینا تھا جس کا دروازہ جنت پہ وہی بی بی کھڑی ہے اس کے ساتھ میں درخواست گزار ہوں جناب رفا سلطان صاحب سے کہ تشریف لائیے اور بارگاہ امامت میں اور ٹائم پر خیال کرتے آپ کا بہت شکریہ سب کی خدمت میں جشن مولد کعبہ مبارک ہو. وحشت کا ذکر کیا ہے وحشت کا ذکر کیا ہے نہت کا فشار کیا وحشت کا ذکر کیا ہے لہت کا فشار کیا جب ہیں ابو تراب تو خوف مزار کیا نقطہ علی ہیں نقطے میں سمٹی ہے کل کتاب نقطہ علی ہے نقطے میں سمٹی ہے کل کتاب اب اس سے بڑھ کے ہوگا بھلا اختصار کیا اور جا کر علی سے جا کر خدا سے پوچھ جا کر خدا سے پوچھ کیا کیوں علی علی جا کر خدا سے پوچھ کیا کیوں علی علی قرآن کی آیتوں پہ میرا اختیار کیا اور مٹی کا قرض اتار نہ پائے یہ خاک سار مٹی کا قرض اتار نہ پائے یہ خاک سار اے بو تراب اتاریں گے تیرا ادھار کیا اور میرے خدا کے گھر کی طرف اور نوشہری تو میرے خدا کے گھر کی طرف اے نوشہری تو کعبے میں آ گیا تیرا پروردگار کیا القاعدہ سنا نہیں شیعت کا فائدہ القاعدہ سنا نہیں شیعت کا فائدہ لب پر علی علی ہے تو پھر خوف دار کیا اور جن کے لیے تو چھوڑ رہا ہے علی کا ساتھ جن کے لیے تو چھوڑ رہا ہے علی کا ساتھ تربت میں ساتھ جائیں گے وہ رشتے دار کیا اور جن کے لیے تو چھوڑ رہا ہے علی کا ساتھ تربت میں ساتھ جائیں گے وہ رشتے دار کیا اور لشکر کو یاد آنے لگا کیوں چھٹی کا دودھ لشکر کو یاد آنے لگا کیوں چھٹی کا دودھ میدان میں آ رہا ہے کوئی شیر خوار کیا اور آپ کے باغ کا بو آ رہی ہے دور سے شامی کباب کی بو آ رہی ہے دور سے شامی کباب کی منکر میں ہو رہا ہے کہیں بے شمار کیا کعبے کے سنم تم کیا جانو تمہیں توڑنے والا آیا ہے
صنم تم کیا جانو تمہیں توڑنے والا آیا ہے ہو کے نہ خدا وہ خدائی کرے دکھ کے اندھیرے دور ہوئے گگن کا تارا زمین پہ اترا دکھ کے اندھیرے دور ہوئے ابو جہل اور ابو لہب کے سپنے سب چکنا چور ہوئے ابو جہل اور ابو لہب کے سپنے چکنا چور ہوئے آئے نبی دامن پھیلائے رحمت کے بادل لہرائے جھوم کے آئی بہار مولا آگئے مولا آگئے مولا آگئے مولا آگئے پاپ کی نیا ڈوب گئی اور کئیوں کا بیڑا پار ہوا پاپ کی نیا ڈوب گئی اور کئیوں کا بیڑا پار ہوا دوش نبی پر علی جو آئے وحدت کا اظہار ہوا نبی پر علی جو آئے وحدت کا اظہار ہوا روشن ہو گئی مہر نبوت جاگ اٹھی کعبے کی قسمت بت ہو گئے مسمار مولا آگئے مولا خیبر کا رت کتنا کھٹن تھا پوچھو سارے لشکر سے خیبر کا رت کتنا کھٹن تھا پوچھو سارے لشکر سے بات کوئی جب بن نہیں پائی اصحاب پیغمبر سے بات کوئی جب بن نہیں پائی اصحاب پیغمبر سے ایسے میں حکم خالق آیا ناد علی نے اثر دکھایا جیت میں بدلی ہار مولا آگئے روشن روشن طور کا منظر اور فضا نورانی ہے روشن روشن طور کا منظر اور فضا نورانی ہے جانے کس کا جلوہ دیکھا آنکھوں میں حیرانی ہے جانے کس کا جلوہ دیکھا آنکھوں میں حیرانی ہے راز مشیت دل میں چھپائے موسیٰ جس دم ہوش میں آئے لبوں پہ تھی یہ پکار مولا آگئے مولا آگئے مولا آگئے مولا آگئے قبر کی وحشت گھور اندھیرا
سناٹوں کا ڈیرا تھا قبر کی وحشت گھور اندھیرا سناٹوں کا ڈیرا تھا تنہا بے بس جان کا شاید اندیشوں نے گھیرا تھا تنہا بے بس جان کا شاید اندیشوں نے گھیرا تھا ایسے میں ایک سورج اترا مجھ کو فرشتوں نے یہ سنایا مت گھبرا زنہار مولا کلپتِ حیدر و صفدر بھی بہم رکھتے ہیں کلپتِ حیدر و صفدر بھی بہم رکھتے ہیں جان نمازوں پہ بھی ہم دیدائے نم رکھتے ہیں کلپتِ حیدر و صفدر بھی بہم رکھتے ہیں جان نمازوں پہ بھی ہم دیدائے نم رکھتے ہیں خاندانِ ابو طالب کا بھی تسلسل ہم خاندان ابو طالب کا بھی تسلسل ہم اپنے کردار میں ہاشم کا حشم رکھتے ہیں اس کے ساتھ ہی میں درخواست کروں جناب حسنین جاوید صاحب سے کہ تشریف لائیے نعرہ سلوا اللہم صلی علی محمد السلام علیکم ناظرین سب سے پہلے تمام سادات مومنین و مومنات کو آج کا یہ جشن ولادت مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب مبارک ہو اور خاص طور پہ رفعت صاحب کو ان کے اہل خانہ کو بہت بہت مبارک ہو اور تمام ان حضرات کو جنہوں نے بہت خوبصورت کام کیا یہاں جو جو اپنی ڈیوٹیز کی ہیں پروردگار آپ سب کی اس ڈیوٹیز کو قبول فرمائے اور پروردگار اس عزا خانہ کو اس امام بارگاہ کو شاد و آباد رکھے ایک بار بلند تر صلوات اللہ صلی محمد امیر نے بتایا ٹائم بہت زیادہ ہو گیا اس لیے میں بالکل چند اشعار پڑھوں گا ایک بار بلند تر صلوات اسے بھی سر پہ بٹھائیں گے ہم نبی کی طرح اسے بھی سر پہ بٹھائیں پیدا تو ہو علی کی طرح خدا کے گھر میں وہ پیدا تو ہو علی کی طرح علی کی مثل کوئی کیا چیلنج پوری کائنات علی کی مثل کوئی کیا بنے گا عالم میں ذرا بنے وہ تو سلمان فارسی کی طرح All right.
اللہ آدمی کی طرح اشارہ کر دے گا مت پڑھنا
تو میں یہ منع کر دیا گیا تو میں اب اس میں جو اگلا شعر ہے اس میں ہم سب کو اس پہ غور کرنا چاہیے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے جہاں میں پڑھوں گا وہاں وہ نہ آئے جہاں وہ پڑھے گا وہاں میں نہ جاؤں بنا میں محمد یہ فرقہ بندی سیاست نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے ہمارے محمد جہاں میں پڑھوں میں اپنی بات کروں جہاں میں پڑھوں گا وہاں وہ نہ آئے جہاں وہ پڑھے گا وہاں میں نہ جاؤں بنا میں محمد یہ فرقہ بندی بنا میں محمد یہ فرقہ بندی سیاست نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے وہ جن کو کہ ہم نے بنایا مسلمان غضب ہے کہ ہم کو ہی کہتے ہیں کافر ہے مغضوب باتیں یہ مکروہ چہرے یہ لعنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ ریشے طویل یہ اونچے کپڑے یہ بازوں میں پوجل جیسی ادائیں یہ ریشے طویل یہ اونچے کپڑے یہ بازوں میں پوجل جیسی ادائیں وجود آپ کا امت مسلمہ پر مصیبت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے ہم لوگ آج کل وٹنس کر رہے ہیں سب کچھ ہے قرآن کا ایک فیصلہ محکم کہ ہر رجس ہے دور آل نبی سے تو جو اب بھی جو تو اب جو بھی ہے دور آل نبی سے نجاست نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ مجلس ہو یہ مجلس یہ ماتم یہ نوحہ یہ رونق یہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے علی کی محبت یہ چاہت یہ الفت علی کی محبت یہ چاہت یہ الفت یہ دولت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے ہمارے محمد میں نے کچھ چھوڑ دیے وہ سخت ہیں تو میں پڑھ نہیں پاؤں گا اس کے ساتھ ہی میں درخواست دے رہا ہوں جناب اجاز نظمی صاحب سے کہ تشریف لائیے اور بارگاہ امام میں نذرانے پر اجاز نظمی صاحب لم یلد ہے اے میرے رب تو لیکن لم یلد ہے اے میرے رب تو لیکن تیرے گھر سے کسی بچے کی طرح بتلا رہی ہیں کعبے میں موجود دراڑے بتلا رہی ہیں کعبے میں موجود دراڑے اس گھر نے بہت ٹوٹ کے چاہا ہے کبھی بندہ کبھی مولا کبھی معبود ہوتا ہے اگر تھوڑا سا شاعر کا تخیل آپ کو بتا دوں اج سے زیادہ آپ کو مزہ آئے گا گلی کا میدان نبی کا اعلان من کنت مولا فہذا علی مولا یہ سن کر
جناب سلمان فارسی آسمان کی طرف دیکھتے ہیں کہتے ہیں یہ کیسا بشر ہے کبھی بندہ کبھی مولا کبھی معبود ہوتا ہے جبریل آسمان کی کھڑکی کھول کر کہتے ہیں علی ہوتا ہی وہ ہے جو لامحدود ہوتا شاعر کہتا ہے میں دو مصرے کہوں کبھی بندہ کبھی مولا کبھی معبود ہوتا ہے علی ہوتا ہی وہ ہے جو لامحدود ہوتا ہے علی کے نام سے ہم کو نوید اتنی محبت ہے ادھر ہم نام لیتے ہیں ادھر موجود ہو علی علی کو صدر عظیم تم علی علی کو صدر عظیم رودی غزائے اکھیاں دلو تم علی علی کو یا علی دا جنو ورد نصیب مردانی او شمس شہید یا علی دا جنو ورد نصیب مردانی او شخص شہید قسم خدا دی سچ پیا کہنا میں کہنا پیا جو تم علی علی کو تم علی علی کو بخشش دا سامان علی انور دین ایمان علی بخشش دا سامان علی پاک نبی دا اے فر سدا راضی رو دی گزائے اکھیاں دلو آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ عباس کا آسمان والوں سے پوچھو مرتبہ
چاند پر لکھ کر گیا ڈوبتا سورج ابھر کے چاند پر لکھ کر گیا چاند پر لکھ کر گیا حشر تک ہوتا رہے گا تذکرہ عباس کا نام لیتے ہیں ادب سے نام لیتے ہیں ادب سے انبیاء انسان مدح حیدر کرار کیا کرے انسان مدح حیدر کرار کیا کرے کار خدا ہے کوئی کار خدا ہے کوئی گنہگار کیا کرے انسان مدح حیدر کرار کیا کرے خیبر شکن کی ماں ہے یہ کعبے کو ہے خبر خیبر شکن کی ماں ہے یہ کعبے کو ہے خبر بنت اسد کے سامنے دیوار کیا کرے انسان مدح حیدر کرار کیا کرے انسان مدح حیدر کرار کیا کرے موسیٰ تو ایک جھلک میں ہی بے ہوش ہو گئے موسیٰ تو ایک جھلک میں ہی بے ہوش ہو گئے
بھول کر علی کے حسن کا دیدار کیا کرے انسان مدح حیدر کرا کیا کرے کو ذوالفقار کیوں نہ ہو ہمت بھی چاہیے ذوالفقار کیوں نہ ہو ہمت بھی چاہیے جب ہاتھ ہی میں دم نہ ہو تلوار کیا کرے انسان مدح حیدر کیا کرے گو ذوالفقار کیوں نہ ہو ہمت بھی چاہیے کیوں نہ ہو ہمت بھی چاہیے جب ہاتھ ہی میں دم نہ ہو تلوار کیا کرے انسان مدح حیدر کرا کیا کرے جو جنبش نگاہ سے پلٹائے اس پر اثر یہ وقت کی رفتار کیا کرے انسان مدح حیدر کرا کیا کرے باغِ فدک سوال بھی ہے خود جواب بھی باغِ فدک سوال بھی ہے خود جواب بھی تاریخ اپنے آپ سے انکار کیا کرے انسان مدح حیدر کرا کیا کرے دل میں بسا کے سویا ہے وہ صورت حسین دل میں بسا کے سویا ہے وہ صورت حسین پھر کو یہ ہوائے خلد بھی بیدار کیا کرے انسان مدح حیدر کرا کیا کرے مکتب پیش خدمت ہے خود مجھ سمیت کوئی بھی تیار ہی نہیں خود مجھ سمیت کوئی بھی تیار ہی نہیں اکبر ظہور وقت کا سردار کیا کرے انسان مدح حیدر کرا کیا کرے انسان مدح حیدر کرا کیا کرے کار خدا ہے کوئی کار خدا ہے کوئی گنہگار کیا کرے انسان مدح حیدر کرا کیا کرے بہت بہت محمد عالم صلوات اس کے ساتھ میں درخواست گزار ہوں جناب آغا مختار حسین صاحب سے کہ تشریف لائیے اور بارگاہ امامت میں نذرانہ عقیدت مختصرا پیش کریں نعرہ صلوات کے ساتھ جشن مولد کعبہ منا رہے ہیں جب فاطمہ بنت اسد اسد کی ماں اسد کو لے کے اسد کی بیٹی اسد کو لے کے شرافت کی حاتمہ اسم کی فاطمہ دیوار کعبہ کے جب قریب آئی تو ذہن میں خیال آیا کہ جیسے مریم کو بھی
واپس بھیج دیا گیا تھا لیکن آواز آئی جو وہ سنانا چاہتا ہوں ندا آئی کعبہ سے فاطمہ جاتی ہے تو کہاں ندا آئی کعبہ سے فاطمہ جاتی ہے تو کہاں چھوڑ دے سب اپنے دین کا تو گما تو کوئی مریم ہے تجھے روکے کوئی یہاں حیدر کا یہ مکان ہے میں تو ہوں لا مکان حیدر کا یہ مکان ہے میں تو ہوں لا مکان نور حیدر سے جگمگایا جائے گا اس کی چوکھٹ پہ دو عالم کو جھکایا جائے گا مل کے بلندا سنا جد دل وچ ہے دردی نہیں قبلہ سے مولود کعبہ کا جو جشن نیو یارک برکلین میں جس دن منعقد ہونا تھا کسی صاحب نے کال کر کے پوچھا تو قبلہ نے پوچھا کہ آپ آ رہے ہیں تو انہوں نے کوئی عذر پیش کیا تو فرمایا قبلہ نے کہ اگر آ رہے ہیں تو بسم اللہ ورنہ انہ لینا تو اس کا اثر یہ ہوا کہ وہ صاحب وہاں تشریف فرماتے ہیں یہ قبلہ موجود ہے یہ ہمارے ربی ہے ایسے پہنچایا قبلہ نے جد دل وچ حب ہے دردی نہیں اوہ بختاں دا ڈھلا جڑا جان سجان کئی در کو چھوڑ ونجے او دا او بندے تے کیا گلا او اپنے آپ کو جوں دا نہ سمجھے پڑھو کالو انا للہ او جے دا پیر ہووے حسنین دا بابا کیوں نہ جنت آکھے بسم اللہ مخدوم زمانے دا حسنین دا جائے مخدوم زمانے دا عمران دا جایا ہے مخدوم زمانے دا عمران دا جایا ہے جے کو سرور عالم نے داماد بنایا ہے مخدوم زمانے دا
ہے بسم اللہ واجی اللہ اس کا فیضان اضافہ کرے اور محمد اس کے ساتھ ہی میں درخواست کرتا ہوں جناب ماسٹر غیظ احمد صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ امامت میں پروفیسر ستنے قاضی صاحب سے تشریف لائیے نعرہ سلوات کا راز کی جیسے ہمارے مومنین لوگوں کا یقین ہے کہ جب یہ محفلیں ہوتی ہیں تو ہمارے مولا آتے ہیں تمہاری یاد کو دل سے لگائے بیٹھے سجائے بیٹھے ہیں ہم اس یقین سے محفل سجائے بیٹھے ہیں وہ آ رہے جن کے نام کی دنیا میں دھوم ہے ہر سو وہ جن کے نام کی دنیا میں دھوم ہے ہر سو ہم ان کے نام پہ دنیا پیش کر رہا ہوں قائم امروہی صاحب کا ہے تو اس پہ توجہ دیکھیے کہ قائم صاحب نے اپنے تقلد سے کیا فائدہ اٹھایا کہتے انہیں لہر کے اندھیرے کی فکر کیا قائم انہیں لہر کے اندھیرے کی فکر کیا قائم تمہارے نام سے جو لو لگائے تمہارے نام سے جو لو Oh!
سے ایسے ایسے جوہر پارے لا کے یہاں بٹھائے لے کے آئے ہیں، ان کے سامنے پڑھنا میرے لیے بہت اچھا ہے۔ تو میں اب آپ کے سامنے جناب قیام آزم صاحب کا ہوں کے برسے میں سے علی اور عباس پہ، جس میں مولا علی کی، تو اس پہ ذرا توجہ چاہتا ہوں۔ میں تیری سے پہنچی تو دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ آئے ہیں رند بان کے احرام ساقیا، آئے ہیں رند بان کے احرام ساقیا، بیٹھے ہوئے ہیں لے کے تیرا نام ساقیا، بس ہو چکی نماز اٹھا جام ساقیا۔ ہم سب شریف رند ہیں، بیت شرف سے لا ملتی نہیں حرم میں، تو جا کر نجف سے لا محبت ہے۔ میں کوئی اور پرچہ نہیں ہوں،
مخصوص انداز میں اور یہ واقعتا مجھے نیاز تھا خاص طور پر کہ محفل بہت کم کتنے اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور گزارش بتا دوں کہ جب کوئی نظامت کر رہا ہوتا ہے تو اس کو اس کی ذمہ داری میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ اپنے اور آڈینس ہیں اس کے لیے چھوٹے موٹے اشعار پیش کرتا ہے، یہ ایک فارمیٹ ہے، تو اگر کسی کو ناگوار ہے بتا دیں مجھے۔ ذکر شاہدی میں اشکوں کی روانی چاہیے، ذکر شاہدی میں اشکوں کی روانی چاہیے، موج پر آیا ہوا دریا کا پانی چاہیے، یہ ذکر جو ہے خاندانی ہی لوگ کر سکتے ہیں، موج پر آیا ہوا دریا کا پانی چاہیے، خاندان مصطفیٰ کا ذکر کرنے کے لیے، خاندان مصطفیٰ کا ذکر کرنے سچا کھرا اور خاندانی چاہیے۔ اس کے ساتھ میں درخواست کر رہا ہوں جناب خاور علی خاوری صاحب سے کہ من کا اتنی تشریف لائیں نعرے سلوار کے ساتھ۔ اللہ کی نبی کی فرشتوں کی رات ہے، تیرا رجب کی رات مراد رات ہے، ساقی ملنگوں کی دا
اترا جو آج کعبے میں اس پہ ہے شان بس اترا جبریل کہہ رہے ہیں اس پہ ایمان بس اللہ